صبر در برابر معصیت. پیغمبر میفرماید کسی که در برابر معصیت خدا صبر کند کتب الله له 900 درجه، خدا برای او 900 درجه می که فاصله یک درجه با درجه دیگر ما بین تخوم الارض الی منتهی العرش، که فاصله هر درجه با درجه دیگر از انتهای زمین است، همون طبقه هفتم، تا انتهای عرش الهی، یعنی به اندازه همه عالم هستی خدا برای او درجه می‌نویسد. چقدر؟ 900 درجه. हमने बताया कि मुसीबत पे सब्र करने से कितने दर्जात हासिल होते हैं, 300 दर्जे। ताअत पे सब्र करने से कितने दर्जे हासिल होते थे, 600 दर्जे। अब जो गुनाह से अपने आप को रोक ले, जो यहाँ पर गुनाह अंजाम न दे, सब्र करे, सब्र मासिया, तो इसको कितने दर्जे मिल जाएंगे? यानी इसके लिए 900 दर्जे। अब इनका फासला क्या है? दो दर्जे हैं, इनके दरमियान फासले की क्या मिकदार है? तो कहते हैं कि आप इंतहाई जमीन से जो हाफ तबका है उससे लेके आसमान की आखिरी ऊंचाई तक, आसमान की उसके भी बहुत सारे लेयर है, तो उसकी आखिरी हद तक, जमीन की निचले वाली सतह उस हद से लेके आसमान की आखिरी हद तक इस दर्जे का एक दर्जे के दरमियान फासला है। तो ये दर्जे किसको मिलते हैं? ये 200 दर्जे उस इंसान को जो मासियत से अपने आप को रोकता है। عزیزان یک جا زمینه فراهمه که اگه یک دروغ بگی خیلی چیزا گیرت بیاد. خب میگه خدایا من برای رضای تو دروغ نمیگویم. 900 درجه خدا میگه من بهت میدم. ولی شیطان میگه اگه دروغ میگی خیلی چیزا رو از دست میدی. در دل میگه من میخوام با خدا معامله بکنم. خدا میگه 900 برابر آنچه را که میخواستی با دروغ به دست بیاری من به خاطر دروغ نگفتم بهت میدم. इंसान कभी फुर्सत मिलती है उसको झूठ बोलने की, ऐसे बहुत सारे लोग हैं बहरहाल, तो झूठ से उसको कुछ मिल जाता है, तो झूठ इसलिए कहता है कुछ न कुछ उसको मिल भी जाता है। लेकिन इंसान अगर ये तय करे कि मुझे झूठ नहीं बोलना है, मुझे शैतान के मुकाबले में आना है, शैतान मुझे कहता है कि आप झूठ बोले, बहुत सारी चीजें आपके हाथ से निकल जाएगी अगर झूठ नहीं बोला आपने। तो लेकिन जब इंसान तस्मीम इरादा कर दे कि नहीं मुझे झूठ नहीं बोलना है, तो उसको ये 900 दर्जे जो है वो खुदा इस झूठ के न कहने के मुकाबले में इसको वो 900 दर्जे मिलते हैं। शैतान की बात को रिजेक्ट करता है, परवरदिगार आलमीन की बात को तस्लीम करके 900 दर्जे हासिल करते हैं। بذار یک جمله از گناه ستیزی علی بن ابی طالب براتون بگم. شهید این ماه مولای متقیان امیرالمؤمنین سلام الله علیه به بعضی افراد بگویند اگر به شخصی ظلم بکنید حکومت بهت میدهیم. او حاضر است به جای یک شخص جمعیتی را ظلم بکند تا به پست و مقامی برسد. اما یک آقایی در این دنیا آمد، فقط او آمد و این شعار رو داد، فرمود والله قسم میخورم، فرمود اگر شرق و غرب عالم را به من بدهید، شرق و غرب عالم را به من بدهید تا یک پست جو را از دهان یک مورچه به زور و به ظلم درآورم، من حاضر به این ظلم نیستم. حالا حساب کنید مورچه چقدریه، دهان مورچه چقدره.
پست در دهان این مرچه چقدره؟ میگن علی تو بیا یه ظلم بکن، این پست جو رو از دهان این مرچه به در بیار، شرق و غرب عالم مال تو. علی علیه السلام میگوید من حتی این مقدار هم ظلم حاضر نیستم انجام بدهم. این میشه همون صبر در برابر معصیت. یعنی اگر همه دنیا را بهت بدن در برابر یک گناه کوچک، امیرالمؤمنین میفرماد من صبر میکنم در برابر این معصیت، ولو در برابر این صبر همه دنیا از من علی گرفته بشه. این معنای صبر بر معصیت. अमीर-उल-मोमिनीन हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम से शिकायत है, बहरहाल उनकी फरमाइश है। देखिए दुनिया में क्या होता है, अगर किसी को लालच दी जाए कि एक इंसान को उस पर जुल्म करने से आपको कोई चीज मिल जाए, अब कभी कभी जो है वो किसी से ये कहा जाए कि आप जो है वो हुकूमत आपको मिल जाएगी तो आप एक फर्द पे या एक पूरी उम्मत पे आप जुल्म कर रहे, तो बहुत सारे लोग राजी हो जाते हैं और कहते हैं हुकूमत है तो हुकूमत हासिल करने के लिए मुझे एक शख्स क्या पूरी उम्मत में भी जुल्म करना पड़े, मैं इस हुकूमत को हासिल करने के लिए ये काम करूंगा। लेकिन अमीर-उल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम शहीद इस महीने में शहीद हुए, तो उनसे किसी ने कहा कि उनके जरिए से यह तक की रिवायत पहुंची है कि उन्होंने फरमाया कि अगर मुझे दुनिया की सारी चीजें मशरिक से लेकर मगरिब तक दुनिया की हुकूमत मुझे दी जाए और मुझसे ये कहा जाए कि उन्हीं के मुंह से मैं वो गंदुम के एक दाने का छिलका छिलका गंदुम का दाना नहीं, खाली उसका फूस और उसका छिलका उस चोटी के मुंह से मैं निकाल दूं तो हरगिज़ ये काम नहीं कर सकता। मैं इस छोटी सी चीज जो चोटी कितनी छोटी होती है उससे जो है वो गंदुम के दाने का छिलका ये नहीं कर सकता हूँ, चाहे मुझे पूरी दुनिया दी जाए। लेकिन इसके मुकाबले में चाहे मेरे साथ कोई भी जुल्म रवा रखा जाए मैं ये काम हरगिज़ नहीं कर सकता हूँ। तो ये मासियत के मुकाबले में सब्र करना उसकी बड़ी मिसाल। پس این علی است که مظهر عدالت است. پیغمبر میفرماد خوش به حال اون کسی که محبت این علی رو در دل داشته باشد. فرمود حب و علی عباده، محبت علی رو در دل داشتن لحظه لحظه برای اون محب ثواب نوشته می شود. یکی از ویژگی های امیرالمؤمنین همین بوده، در برابر معصیت الهی جدی بود، در برابر معصیت الهی جدی بود. همه شنیدید داستان او در برابر برادرش عقیل، یا شنیدید که دخترشون دستبندی از طلا به دست داده بود برای مجلس عروسی، از خزانه‌دار امانت گرفته بود، هیچ اشکال شرعی هم نداشت چون میخواست دوباره برگردونه. وقتی امیرالمؤمنین میفرماد که دخترم این جواهرات از کجا و از امانتدار گرفتم، امشب یه مجلس عروسی شرکت میکنه بعد برمیگردونم، فرمود برگردون و امانت گرفتم و اگر امانت نمیگرفتی به جرم سرقت دست تو رو قطع میکردم، اما چرا برگردونم؟ و آیا اگر دختر علی نمی بودی هم از این نعمت برخوردار بودی؟ نه، هیچ فرق بین تو و دیگر دختران نیست. این میشه مظهر عدالت، همه چی را علی السویه برای همه میخواد، مظهر عدالت. پس عزیزان صبر در مقابل معصیت بسیار بسیار دشواره، انشاءالله میرسیم. گاهی ها صبر در برابر معصیت برای انسان دشمن درست میشه. بله
چون همه در برابر این صبر تو تسلیم نمی شوند، مقاومت می کنند در برابر این صبر بر. لذا پیغمبر صبر بر مصیبت رو میگه 300 درجه، صبر بر طاعت میگه 600 درجه، اما صبر در برابر معصیت رو میگه 900 درجه. من میخوام این تعبیر رو بکنم. صبر کلاس هایی داره، یک کلاس عمومی داره، یک کلاس تخصصی داره، یک کلاس فوق تخصصی. کلاس عمومی صبر در برابر مصیبت، تخصصی صبر در طاعت، فوق تخصص صبر در برابر مصیبت. یا مثال دیگر، شما هتل ها رو در نظر بگیرید، یک سری هتل ها عمومیه، ما تو فارس زبان میگیم مسافرخونه، یه اسم هتل هم دیگه روش نیست، دقت کردید؟ اما یه سری هتل ها هستن میگن 3 ستاره، یه سری هتل ها هستن میگن 5 ستاره. صبر بر مصیبت اون هتل عمومیه، صبر بر طاعت 3 ستاره است، اما صبر در برابر معصیت اون هتل 5 ستاره است. بهترین بنده او بنده است که در برابر معصیت صبر کند. اسی امیرالمومنین علیہ السلام کی مثال جو ابھی ہم نے سنی ہے، تو یہ مظہر عدالت ہے. یعنی عدالت جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو موازنہ اور مقایسہ کریں تو انہیں سے بہتر کوئی عادل نہ تھا. تو اسی لیے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محبت علی، حب علی عبادت ہے. یعنی علی سے آپ محبت کریں تو یہ عبادت مانی جاتی ہے. علی علیہ السلام جو ہے وہ ہر چیز میں اتنے وہ دقیق تھے اور رعایت کرتے تھے. آپ نے مسلم کا فیضیہ سنا ہوگا، آیت و فیصلے لینے کے لیے کچھ اضافہ ایکسٹرا، لیکن امیر المومنین علیہ السلام نے نہیں کیے. تو اسی طرح انہوں نے ذکر کیا ڈاکٹر پیغمبر اکرم ڈاکٹر علی علیہ السلام زینب سلام اللہ علیہ ظاہر، وہ انہوں نے جو ہے وہ کسی کے گھر میں شادی کی، تو شادی کے حوالے سے جو ہے وہ بیت المال سے مجھے چوڑیاں جو ہے وہ لی تھی، وہ بھی امانت کی تھی. تو امیر المومنین نے جب دیکھا ان کے ہاتھوں میں چوڑیاں نہیں، چوڑیاں پہنی ہو انہوں نے، تو امیر المومنین نے ان سے فرمایا کہاں سے لایا آپ نے؟ تو انہوں نے کہا بیت المال سے امانت دار مجھے دیا، کچھ ٹائم کیا امانت کے لیے. تو امیر المومنین علیہ السلام نے کہا کہ واپس دے دیجیے کہ انہوں نے ڈاکٹر گرامی جو ہے انہوں نے کہا کہ مجھے امانت. تو امیر المومنین نے کہا کیونکہ امانت کی ہے اس لیے میں آپ کو حج وغیرہ جاری نہیں کرتا ہوں. آپ کو چوری کے اللہ کے الزام میں جو ہے وہ آپ کو میں کچھ آپ کے لیے حج موٹی کرتا ہوں جا کے آپ واپس کریں. امانت دار نے کس لیے آپ کو یہ چوری رکھی؟ آیا اگر علی کی بیٹی نہ ہوتی تو وہ دیتے آپ کو کیا؟ عدالت سے کام لیتے تھے، اپنی بیٹی کے لیے راضی نہیں ہوئے وہ اور وہ امانت کے طور پر جو ہے وہ ان سے لے لی. دیکھیے صبر کے بارے میں ہم نے یہ کہا کہ صبر پر طاعت، صبر پر طاعت جو ہے وہ ہم نے اس کے لیے درجے مشخص کیے. صبر پر مصیبت کے لیے ہم نے 300 درجے، صبر پر طاعت کے لیے 600 درجے، لیکن صبر پر مصیبت کے لیے ہم نے 900 درجے بتائے. حقیقت میں اس کے لیے جو ہے وہ صبر کرنا. اور انہوں نے مثال دی ہے یہاں پر، آپ کلاسز کچھ کلاسز جو ہے وہ عمومی ہوتی ہے اور ہر چیز کے لیے کلاسز ہوتی جاتی ہے. کچھ چیزیں جو ہے وہ تخصصی چیزیں یاد کرنے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے تو وہاں چلے جاتے ہیں لوگ. کچھ کلاسز ایسے ہیں جو سپر اسپیشلسٹی کلاسز ہے، تو وہاں انسان جاتا ہے کوئی مخصوص چیزیں حاصل کرنے کے لیے. تو اگر آپ دیکھیں گے وہ عمومی چیزیں جو ہے وہ صبر پر جو ہے وہ مصیبت، وہ سمجھو کلاس عمومی کلاس کی طرح، لیکن صبر پر طاعت جو ہے وہ اس
एक तखस्सुसी क्लास की जैसी है और सब्र पर मुसीबत जो है वो बहुत स्पेशलिस्टी है। तो वहां पे आप इसको मिसाल के तौर पर आप समझ सकते हैं, या होटल के उन्वान से पहले दर्जे को आप देखें मुसाफिर खाने, तो होटल की हैसियत बहुत कम होती है, एक दर्जा दो दर्जे की, उसको ईरान में मुसाफिर खाने कहते हैं। तो आप अगर इसको लेंगे तो सब्र पर मुसीबत आप समझो मुसाफिर खाने की हैसियत है। लेकिन जो सब्र करता है वो 3 स्टार होटल की मानत है, और सब्र मासियत से सब अपने आप को रोकना, ये समझो एक ऐसी मिसाल जो 5 स्टार होटल की है। عزیزان همه این نکته رو دقت کنید. همه این مراتب سگانه صبر تو همین دنیاست. همه درجاتی که از این صبر میگیریم به درد آخرتمون. نکته رو گرفتی؟ میدان متصف شدن به این صبرها کجاست؟ تو همین دنیاست. صبر بر مصیبت تو همین دنیاست. صبر بر طاعت تو همین دنیاست. صبر در برابر معصیت هم در همین دنیاست. आप देखिए अब ये सब्र जो है वो उसकी जगह कहाँ पे है, सब्र कहाँ करना है हमें? इसी दुनिया में। जो मुसीबत पे सब्र करता है इसी दुनिया में, जो ताअत पे सब्र करता है इसी दुनिया में, जो गुनाहों से दूर रहकर सब्र करता है इसी दुनिया में। लेकिन इसके आसार और उसके फवाइद कहाँ मिलेंगे हमें? اونقدرم این فاصله کمه که اگر انسان تو این فاصله کم بتواند صبر و استقامت کند، امام حسین به یارانش فرمود فاصله شما با بهشت مثل عبور کردن از یک پلی است که روی رودخانه‌ای باشه. شما میخواد از این طرف رودخانه به آن طرف رودخانه برید. اگر همین مقدار زمان رو صبر کنید، لحظه های بعد اون درجاتی که پیغمبر وعده داده برای انسان صابر انشاءالله نمایان خواهد شد. ये कितना फासला है और इंसान की जिंदगी कितनी होती है, बहुत कम। ये सब्र आप करेंगे यहाँ पर, लेकिन आपको इतने अजीम दर्जात मिलेंगे। आपने सुना होगा ने अपने असाब से ये कहा कि आप जो है वो बस कुछ ही देर और कुछ ही मुद्दत आपको सब्र करनी पड़ेगी, उसके बाद जो है वो आप आखिरत में वो दर्जात आपको मिलेंगे। वो पुल के मानंद है। ये पुल से गुजरने में कितना टाइम लगता है? बहुत कम टाइम लगता है। तो इतनी ही देर आपको सब्र करना है ताकि आप जो है वो उस दर्जात को हासिल कर सकें। و چه زود عمر من و شما داره میگذرد. اصلا متوجه نشدیم چطور طفولیت ما تمام شد. متوجه نشدیم نوجوانی تمام شد. متوجه نشدیم جوانی هم تمام شد. علی علیه السلام میفرماد العمر تمر مر السحاب. عمر همانند ابر میگذرد. شما هیچ وقت ابری را ثابت در آسمان نمییابید. ابر هست اما بعد از ساعات دیگر میبینی اون ابر در آسمان وجود ندارد. روایتی دیدم مضمونش رو عرض میکنم. جناب ابراهیم سلام الله علیه یه وقت در مقابل آینه دید موهای محاسنش یکی یکی سفید شده. بعد حضرت به خودش خطاب میکند که گویی پیری به سراغ من آمده. بعد یه جمله گفت ولی خدا را شکر میکنم که این محاسن در راه معصیت خدا سفید نشده است. عزیزان، سفید شدن این موی سر و صورت یه اعلانه که دوره نوجوانی و جوانی تمام شده است. اینا همه هشداره. خب چه کار باید بکنیم که از این عمری که به تعبیر امیرالمومنین مثل ابر داره میگذره به بهترین وجه
استفاده کنیم. راهنمایی رو امروز پیغمبر فرمود. در مصیبت ها صبور باشیم، در طاعات صبور باشیم، در برابر معصیت هم صبور باشیم. हमें क्या करना चाहिए? जाहिर सी बात ये जिंदगी बहुत ही कम मुद्दत की है। आदमी समझ में नहीं आता उनको कि उनका जो बचपना कैसे गुजर गया, उनकी नौजवानी कैसे गुजर गई, उनकी जवानी कैसे गुजर गई, कैसे वो बुढ़ापे का शिकार हो गए। तो ये जिंदगी बहुत मुख्तसर है। हमें इस मुख्तसर सी जिंदगी में जो प्रोग्राम है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दिया। वो क्या है? ये सारी तीन चीजें। इब्राहिम जिस तरह अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये जमाना जो है, जिसकी जिंदगी, जिस जमाने में हम जिंदगी गुजार रहे हैं, जिंदगी कर रहे हैं, बहुत ही मुख्तसर। ये किसकी तरह है? ये आबर है, आसमान की तरह है, बादलों की तरह है। तो अमीर अल-मोमिनीन फरमाते हैं जो है अल-उम्र तमurru मर्रा सहाब, हमारी जिंदगी और हमारी ये जिंदगी का टाइम उन बादलों की तरह जो है वो जल्दी से गुजर जाता है। ये उम्र हमारी जल्दी, बहुत जल्दी गुजर जाती है। ऐसे इब्राहिम के हवाले से है तो उन्होंने जो है आगे के मुकाबले में आगे तो देखने लगे अपने महासिन के जो है वो जो बाल है वो सफेद होते जा रहे। तो उन्होंने ऐसा कहा तो वो बुढ़ापा आ गया इब्राहिम को। लेकिन उन्होंने एक नुक्ता वहां पे बोला, वो ये कि खुदा का शुक्र है, मैं शुक्र करता हूँ खुदा करीम का कि मेरी ये जवानी नौजवानी तो पूरी वगैरह गुनाहों में नहीं गुजरी, ये मासियत में नहीं गुजरी। इसीलिए जो है वो हमें इस उम्र से इस्तेफादा करना चाहिए। वो पैगंबर का दिया हुआ प्रोग्राम जो 3 मरहले जो उन्होंने फरमाए उन पर हमें अमल करना चाहिए। یه شوخی هم بکنم، گرچه در این دور و زمان الان یه عده پیدا میشن سر و صورت رو رنگ میکنن که بگوین ما پیری به سراغمون نیامده، یا میخوان برای زیبایی خودشون سر و صورت رو رنگ کنن، ولی هیچ وقت خورشید و ما پشت ابر پنهان نمیمونن. یک ماه دو ماه که بگذره اون موهای سفید یواش یواش خودشو نشان میدهد. پس برای زیبایی بله رنگ بزنید، اما رنگ نگیریم و خودمون رو تلقین نکنیم که پیر نشدیم. نه، العمر تمر مر السحاب. करना चाहूंगा वो ये कि हम लोग जो है वो जो दाढ़ी होती है सफेद होती है या सर के बाल जो है वो सफेद होते हैं, तो इसको छुपाने के लिए हम रंग करते हैं, कलर करते हैं, ताकि हम जो है बूढ़े न दिखाई दें, या हम जो है वो जीनत और जीवाई के लिए काम करते हैं। बहरहाल ये हम अपने आप को धोखा न दें कि हम लोग जवान है, अभी अभी बुढ़ापा हमारे लिए नहीं आया, नहीं पहुंचा है। यही जो इस इन चीजों से उसका बुढ़ापा छुप नहीं सकता है। वैसे हाँ जीनत और जीवाई के लिए सही। یا مثل اون آدمی که بلا تشبیه سرش مویی ندارد، موی مصنوعی میگذارد. بچه ها گمان میکنن پدر مو دارد، اما یه وقتی خدمتتون عرض کنم که این موی مصنوعی از سر برداشته میشود و بچه به حقیقت و واقعیت سر پدر پی میبرد. بنابراین خود رو فریب ندهید عزیزان، عمر میگذره، اما در این میدان عمر زرنگ باشیم، از این عمر به نحو احسن استفاده کنیم. या दूसरी मिसाल है जो बेचारा टकला होता है, जाहिर सी बात है उसको के बाल उसके साथ तो नहीं होते, वो विग का यूज करता है, इस्तेमाल करता है। विग जो मसनूई बाल जो है वो बनते हैं उस विग का इस्तेमाल करता है। लेकिन जाहिर सी बात है बच्चे ये समझने लगते हैं कि भाई हमारे बाल वालिद साहब के जो बाल नए आ गए या उग गए हैं। ये धोखा, ये कोई हकीकत नहीं है, क्योंकि वो टकला ही होता है। फिर वाक़ई विग जो है वो छुपाने के लिए अपने उस टकलेपन को, तो वो सही नहीं है। जो है वो जिंदगी में ये बावर होना चाहिए कि हम अगर पूरे हुए तो हम पूरे हुए हैं वाकई, तो हमें इस उम्र से इस्तेफादा به لطف خدای متعال فردا میخوایم قدری در رابطه با صبر در
مصیبت با هم سخن بگوییم. عنوان بحث رو ما این میگذاریم: دنیا، کلاس درس و میدان آزمایش. بله، دنیا، کلاس درس و میدان آزمایش. وقتی ما حقیقت دنیا را بفهمیم چیه، به همین دو نکته میرسیم: حقیقت دنیا کلاس درس است و میدان آزمایشه. چه کسی دنیا را به زیبایی میتونه به ما نشون بده که به این دو مطلب برسیم که دنیا کلاس درس و میدان آزمایشه؟ به لطف خدای متعال، عزیزانی که اهل مطالعه هستند خطبه 226 نهج البلاغه رو ملاحظه بفرمایید. فردا ببینیم امیرالمؤمنین به چه زیبایی دنیا رو برای ما معرفی میکنه. بعد آخر به این نتیجه میرسیم که دنیا کلاس درس و میدان آزمایشه. یکی از آزمایشات دنیا همین آزمایش شدن انسان به مصیبت. هیچ کس در دنیا نیست که مبتلا به مصیبت نشده باشه، اما مهم در اینه که ما در برابر این مصیبت چگونه باید عکس العمل نشون بدیم. ان شاء الله برای جلسه آینده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. कल इंशाअल्लाह हम सब्र मुसीबत के वक्त सब्र करने के बारे में तफसीलन गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। तो हम ये समझेंगे कि दुनिया का दुनिया एक दरगाह एक क्लास है जहाँ पर हम कुछ चीजें सीखते हैं और इसके साथ साथ मैदान आजमाइश यानी इम्तिहान गाह होती है। कोई भी बंदा यहाँ से इम्तिहान के बगैर यहाँ से नहीं जाएगा। बस दुनिया क्लास दर्स की है, यहाँ पे हम दर्स भी सीखते हैं और हमें जो है वो आजमाइशों से भी गुजार होना होता है। इसके बारे में किसने जो है वो उसके बारे में अच्छे तरीके से लिखा है या इसके बारे में गुफ्तगू की है, वो एक शख्स हो सकते हैं, फिर वजूद हो सकते हैं, वजूद अमीरुल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम। उन्होंने खुतबा नहजुल बलागा 200 जो है वो 26 खुतबा नंबर 226 में इसके बारे में इस उन्वान के बारे में सब्र और मुसीबत के बारे में बहुत बेहतरीन तरीके से बयान किया है। इंशाअल्लाह इसके बारे में हम कल गुफ्तगू करेंगे। वस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा सल्ली